मौजूद नाज़रीन व सामीन, मैं थोड़ा सा मुनाजरे के साथ मेरा शगफ है और मुझे मालूम है कि कहाँ दाना डालना है और कहाँ डोरी खींचनी है, कहाँ डोरी उसको खुला छोड़ना है और किस तरह झटका देकर फिर जनाब ओडुंगे में लाना है। तो उसी तरीके के मुताबिक मैंने इनके आगे एक दाना डाला था पिछले दिनों, तो इन्होंने वो दाना चुग लिया। ये तो अभी मेरे साथ मुनाजरा करने लगे थे। मैंने एक पॉडकास्ट के अंदर गुफ्तगू के दौरान मैंने इनके सामने एक सवाल रखा कि तुम कहते हो कि सैयदा कायनात बीबी पाक सलामुल्लाह अलैहा आपकी तरफ खताए इज्तिहादी की अगर निस्बत कर दी जाए, बावजूद है कि हालांकि वो कुरान के ज़ाहिरी उमूम पर अमल कर रही हैं, तो इसमें उनकी कोई तनकीद से शान। तो मैंने इनके सामने एक इल्जामी सवाल रखा कि मुझे ये सवाल का जवाब दो। अगर कोई बंदा ये कहे कि इस फदक के मामले में सैयदना अबू बकर सिद्दीक का अमल हदीस रसूल के मुताबिक था और उस फदक के मामले में फैसला करने के अंदर या उस हदीस पर अमल करने के हवाले से हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से खताए इज्तिहादी हो सकती थी, अगर कोई कहे कि उनसे यहां खताए इज्तिहादी हो गई है, या वो ये कहे कि वो खता पर थे उस फैसला करने में और बाद अज़ां वो कहे कि जी नहीं, उनका ये जो फैसला था वो खताए इज्तिहादी थी, तो बताओ कि क्या ऐसा शख्स वो सैयदना अबू बकर सिद्दीक का बेअदब कहलाएगा या नहीं कहलाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत बीबी पाक सैयदा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हवाले से सोशल मीडिया पे चलने वाला जो मुनाजरा है मुफ्ती ज़ाहिद नोमानी साहब और मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब के माबैन, इसमें जो मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब ने आखिरी वीडियो रिकॉर्ड कराई कि मुनाजरे से पहले मुनाजरा, और जिसमें वो फातेह भी बन गए और ये भी कहा जी कि मैं मुनाजरा जीत चुका हूँ, वो इस तौर पर कि मैंने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हवाले से जो गुफ्तगू की है वो इल्ज़ामी जवाब के तौर पर की है, और वो चूँकि मुझे मुनाजरे से शगफ़ है तो मैंने इनके आगे ना एक दाना फेंका है, और इन्होंने यानी जलाली उलमा ने और दीगर जो अहबाब हैं उन्होंने ये दाना चुग लिया है। तो यानी मेरे इन कलिमात को हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की गुस्ताखी करार दिया है। तो मैं पूछता हूँ कि अगर ये गुस्ताखी है सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, तो यही कलिमात हज़रत बीबी पाक के बारे में कहे जाएँ तो फिर तौहीन क्यों नहीं है और गुस्ताखी क्यों नहीं है? इस पर चंद गुज़ारिशात। पहली बात तो ये है कुरैशी साहब, आपने जो वो गुफ्तगू की और फिर बाद अज़ां उस पर ये वज़ाहत पेश करने की कोशिश की, इन दोनों पर दुख हुआ और इंतहाई दुख हुआ। काश आप वज़ाहत ना देते, आप रुजू करते और आप तौबा करते कि जो कुछ कलिमात मुझसे जो है ना वो सादिर हुए हैं और मैं बोल गया हूँ ये दुरुस्त नहीं है। काश आप इससे तौबा करते। और उसकी वजह क्या है, गुस्ताखी हुई या नहीं हुई, इसका भी मैं आप अहबाब के सामने रखता हूँ। पहली बात तो ये है कि हज़रत आप जो कह रहे हैं कि मैं इल्ज़ामी जवाब दे रहा था, इल्ज़ामी जवाब देते हुए क्या मसलक के उसूलों को तोड़ना जायज़ होता है? दूसरी बात यह है कि आप किसको इल्ज़ामी जवाब दे रहे हैं? जिनको आप इल्ज़ामी जवाब दे रहे हैं उनका और आपका हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बारे में कोई इख्तिलाफ ही नहीं है। उनका और आपका मौक़िफ़ ही एक है। जब मौक़िफ़ ही एक है तो आप किस तरह से इसको इल्ज़ामी जवाब देखें ना, आप भी आले सुन्नत से हैं, वो भी आले सुन्नत से हैं, तो जब आप सुन्नी हो के ये जवाब सुन्नी को दे रहे हैं, वो बंदा उसी मौक़िफ़ पर है जिस पर आप हैं, तो फिर इल्ज़ामी जवाब कैसे? हाँ, आप रवाफ़िज़ के नुमाइंदे बने, आले तशय्युअ के नुमाइंदे बने और फिर ये इल्ज़ामी जवाब दें तो फिर बात समझ आती है। अगरचे फिर भी इसके बड़े जवाबात हैं, हमने पहले भी दिए और फिर भी मैं आप अहबाब के सामने रखता हूँ, तो फिर बात समझ आती है। जब आपका और उनका मौक़िफ़ ही एक है तो इल्ज़ाम आप किसको दे रहे हैं? फिर अगली बात, कुरैशी साहब कहते हैं जी मैंने इल्ज़ामी जवाब के तौर पर यह बात की थी कि जी ये कहकर हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तौहीन होगी या नहीं होगी, ये मैंने दाना फेंका है। मैं बड़े अदब से गुजारिश करता हूँ कुरैशी साहब, ये दाना आपने नहीं फेंका, ये आपने गैरों की हड्डी चूसी है। ये गैरों के केस को, रवाफिज के केस को आपने मजबूत किया है। इसको दाना फेंकना ना कहें, इसको हड्डी खाना कहें, हड्डी चूसना कहें, आपने हड्डी चूसी है। अच्छा, कुरैशी साहब अपने उस क्लिप में जिसमें ये वाला बयान उन्होंने दिया, बार बार ये कहा कि आले सुन्नत का ये मौक़िफ़ है कि हज़रत सैयदा कुरान पे अमल कर रही थी और सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हदीस पे अमल कर रहे थे। अवाम को आप क्या बताना चाहते हैं? देखें ना, अवाम है, आप अवामी बात कर रहे हैं ना, सोशल मीडिया पे आप अपना क्लिप जो है वो डाल रहे हैं, तो अवाम सुनेगी तो क्या कहेगी? भाई हज़रत सैयदा कुरान पे अमल कर रही थी, हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हदीस पे अमल कर रहे थे, तो अवाम तो यही कहेगी नहीं यार बात तो फिर ठीक है ना, सिद्दीक़ अकबर को भी तो कुरान पे अमल करना चाहिए था ना।
آپ بھی فتویٰ دو نا یار. جب سیدہ قرآن پہ عمل کر رہی تھیں، صدیق اکبر حدیث پہ عمل کر رہے تھے، تو ظاہر ہے ترجیح تو قرآن کو دینی چاہیے نا. عوام تو یہی سمجھے گی کہ پھر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی چاہیے تھا کہ وہ قرآن پہ عمل کرتے. یہ کوئی کرنے والی بات ہے؟ حضرت امام شافعی علیہ الرحمہ کا اور حضرت امام اعظم کا کسی مسئلے میں اختلاف ہو جائے، اس مسئلے میں جو دلیل امام شافعی لا رہے ہیں وہ قرآن سے لا رہے ہیں، اور جو امام اعظم ابو حنیفہ لا رہے ہیں وہ حدیث سے لا رہے ہیں، تو آپ کیا کہیں گے؟ چونکہ امام شافعی قرآن پہ عمل کر رہے ہیں تو اس لیے جو ہے جی امام شافعی کے موقف کو ترجیح حاصل ہوگی، اور امام اعظم ابو حنیفہ کا جو موقف ہے وہ درست نہیں ہوگا کیونکہ وہ حدیث ہے. یہ کوئی اصول ہے؟ یہ کوئی کرنے والی بات ہے؟ وہ جی وہ قرآن پہ عمل کر رہی تھی. یار نتیجتاً بات بتاؤ کہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حدیث پہ عمل کر رہے تھے تو وہ قرآن کی مخالفت نہیں کر رہے تھے، بلکہ حدیث پہ عمل کر کے صحیح معنوں میں شریعت پہ عمل حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر رہے تھے. وہ جو آیت حضرت سیدہ پیش کر رہی تھیں تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نزدیک اور پوری امت کے نزدیک وہ جو حدیث صدیق اکبر پیش کر رہے تھے وہ اس آیت کے عموم کی مخصص تھی. تو صدیق اکبر قرآن و حدیث پہ عمل کر رہے تھے. یہ بتائیں قوم کو نتیجتاً کس کا موقف ٹھیک تھا؟ پھر آپ نے کہا جی یہ بھی آپ نے الزامی جواب کے طور پہ کہا ہے کہ یہ قرآن پہ عمل کر رہی تھی اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث پہ عمل کر رہے تھے. اچھا سننے میں بھی تو غلطی لگ سکتی ہے، یہ الزامی جواب کے طور پر آپ نے کہا ہے. یہ روافض کی بولی نہیں ہے. حدیث کو سمجھنے میں بھی تو خطا اجتہادی ہو سکتی ہے، یہ آپ نے الزامی جواب کے طور پہ کہا ہے. کس کو الزامی جواب کے طور پہ کہا ہے؟ الزامی جواب کے طور پر تو آپ انہیں کہہ ہی نہیں سکتے، بلکہ الزامی جواب تو اس میں آپ کو دیا جا رہا ہے کہ آپ خطا اجتہادی کو توہین کہتے ہیں، کسی کی طرف خطا اجتہادی کی نسبت کرنے کو توہین کہتے ہیں. تو آپ کیوں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف خطا اجتہادی کی نسبت کر رہے ہیں؟ آپ اس کو توہین کہتے ہیں. پھر الزامی جواب کے طور پہ آپ نے یہ کہا ہے کہ وہ اکیلے تھے. یہ کون سا الزامی جواب ہے؟ بندہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں گفتگو کرتے ہوئے کہہ دے کہ وہ بغیر والد کے پیدا ہوئے، اور بعد میں بندہ کہے میں نے الزامی جواب. او یار یہ کوئی الزامی جواب کے طور پہ اکیلے کس کے نزدیک؟ نہ تیرے نزدیک نہ ان کے نزدیک، پھر الزامی جواب کس کو ہے؟ سیدھی بات ہے اپنی غلطی کو تسلیم کرو کہ آپ نے یہ جو بولا ہے نا اس حدیث کو روایت کرنے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلے تھے، یہ ملا باقر مجلسی کی زبان بولی ہے آپ نے. یا یہ کہیں کہ میری توجہ نہیں ہوئی، دھیان نہیں ہوا، اور مطالعے کی یہ کیفیت ہے کہ میرے علم میں ہی نہیں تھا کہ یہ جو ہے وہ اکیلے ہیں یا بہت سے صحابہ کرام ہیں اس حدیث کو روایت کرنے والے، اور یہ حدیث تو متواتر چلی آ رہی ہے. اور پھر آپ کا یہ سوال کہ یہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گستاخی ہوگی یا نہیں ہوگی اگر کوئی شخص یہ کہہ دے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سمجھنے میں غلطی لگی یا خطا اجتہادی ان سے ہوئی، یہ ان کی توہین ہوگی یا نہیں ہوگی؟ بھائی کسی کام کے غلط ہونے کے لیے، کسی بات کے غلط ہونے کے لیے، مسلک کے اصولوں سے ہٹ کے ہونے کے لیے یہ ضروری نہیں ہوتا کہ اس میں توہین کا پہلو بھی نکلے، اس میں گستاخی کا پہلو بھی نکلے، یہ ضروری نہیں ہوتا. ابھی میں نے آپ احباب کے سامنے مثال رکھ، ایک شخص حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ نوح علیہ السلام بغیر والد اور بغیر والدہ کے پیدا ہوئے ہیں. اللہ رب العزت نے انہیں اپنے دست قدرت سے پیدا فرمایا ہے، بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئے ہیں. یہ نوح علیہ السلام کی توہین تو نہیں ہوگی، لیکن کسی طور پہ یہ بات درست نہیں ہے، کسی طور پہ یہ بات درست نہیں ہے. اب کسی بات کے غلط ہونے کے لیے توہین ہونا یہ ضروری تو نہیں ہوتا نا. تو آپ کا یہ کہنا کہ حدیث کے سمجھنے میں انہیں سے خطا اجتہادی ہوئی یہ توہین ہے یا نہیں ہے، یہ مسلک کے اصولوں کے خلاف ہے اور 100% خلاف ہے. لیکن خطا اجتہادی کی نسبت، فقط نسبت خطا اجتہادی کی کسی کی طرف اس بنا پر توہین اور گستاخی نہیں قرار دی جا سکتی، لیکن مسلک کے اصولوں سے یہ ہٹ کر ہے. تو کہاں کی بات کرتے ہیں کہ جی وہ میں نے الزامی جواب کے طور پہ کہا تو ایسے کہا تو ویسے کہا. آپ سے غلطی ہوئی ہے، آپ غلطی کو تسلیم کریں. ہم حضرت قبلہ کنز العلماء ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب کے بارے میں بھی یہی موقف رکھتے ہیں اور اتنے عرصے سے یہی کہتے آ رہے ہیں. کنز العلماء ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب ہیں، وہ اپنے الفاظ سے اگر رجوع کر لیتے، عقیدے سے نہیں، لفظ واپس لے لیتے، یہ صحیح سے اصح کی طرف بھی تو رجوع کیا جا سکتا ہے، حسن سے احسن کی طرف بھی تو رجوع کیا جا سکتا ہے. تو اس کی جگہ مزید خوبصورت اور پیارے الفاظ دے دیتے اور ان الفاظ کو واپس لے لیتے، یہ زیادہ بہتر ہو جاتا. ہم ادھر بھی یہی کہہ رہے ہیں اور ہم آپ کے یہاں بھی یہی کہیں گے کہ وضاحتیں نہ دیں، یہ نہ کہیں دانا پھینکا ہے تو فلاں کیا ہے. اگر آپ کہیں گے دانا پھینکا ہے تو ہم کہیں گے ہڈی چوسی ہے، دانا نہیں پھینکا ہے، ہڈی کھائی ہے. تو اس واسطے ہڈیاں نہ کھائیں، دانے نہ پھینکیں، یہ دانے پھینکنے کا وقت نہیں ہے اور اس طرح کے پینترے بدلنے کا وقت نہیں ہے. آپ نے اہل سنت کے مسلک کے خلاف بات کی ہے، اصولوں کو توڑا ہے، رجوع کرے، توبہ کرے، بات ختم کرے.
پہلے ہی اس طرح کی کیفیت بنی ہوئی ہے. مزید آپ اگر اس طرح کی باتیں کرتے رہیں گے تو یہ جو اختلافات ہیں ان کو مزید ہوا ملے گی، اور اہل سنت کا بلکہ ہمارے جو ہے نا جی اسلام کا اور دین کا اس میں نقصان ہوگا. اللہ رب العزت سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین.